अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं मोहब्बत का एक ऐसा ताकतवर तावीज़ लेकर आया हूँ। आपका महबूब जितना मर्जी संग दिल हो, फिरौन, नमरूद, शद्दाद, इब्लीस जैसा घमंडी भी होगा तो वो भी आपके प्यार में मुब्तला हो जाएगा। बस इस तावीज़ के ऊपर उसका नाम लिखें। जितना मर्जी जालिम महबूब हो आपका, जितना मर्जी आपसे नफरत करता हो, जितना मर्जी संग दिल हो, आपकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाएगा। आप जैसे कहेंगे वैसे करेगा। बहुत ही ताकतवर तवीज़ है, सोच समझ के इस्तेमाल करना है आपने। जिसके लिए आप इस्तेमाल करेंगे वो आपका सारी ज़िंदगी पीछा नहीं छोड़ेगा। बहुत ही ताकतवर तवीज़ है ये। अक्सर लोग परेशान होते हैं, उनकी किसी लड़की के साथ दिल होती है, वो चाहते हैं कि ये लड़की हमारी हो जाए, हमसे शादी कर ले, ये हमारे से रिलेशनशिप कर ले, हमसे दोस्ती कर ले, हमारी गर्लफ्रेंड बन जाए। उनके लिए बहुत ही अच्छा तावीज़ है ये। उनको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इस तावीज़ को लड़कियां भी इस्तेमाल कर सकती हैं और लड़के भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर कोई लड़की चाहती है कि ये लड़का मेरा हो जाए, मुझसे मोहब्बत करने लग जाए, मुझसे दोस्ती कर ले, मुझसे शादी कर ले, किसी भी किस्म का इरादा है तो वो इस तावीज़ को लिख के इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह ताला उनका महबूब उनका ग़ुलाम बन जाएगा। जैसे कहेंगे वैसे करेगा। आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अक्सर लोग बाहर जाते हैं, इतने इतने पैसे ज़ाया करके आते हैं, बड़े बड़े आलमों के पास जाते हैं। आपको कहीं भी बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। आपका काम घर बैठे हो जाएगा और वो भी फ्री में। आप इस तावीज़ को ख़ुद लिख के इस्तेमाल करें। इस तावीज़ को लिखने का कोई दिन मुकर्रर नहीं है, कोई टाइम टेबल मुकर्रर नहीं है। आप इस तावीज़ को किसी भी दिन लिख सकते हैं, किसी भी वक्त लिख सकते हैं। इसका कोई भी मसला नहीं है। आप इस तावीज़ को ख़ुद भी लिख सकते हैं, किसी और से भी लिखवा सकते हैं, इसका भी कोई मसला नहीं है। बेहतर तो ये है कि आप इस तावीज़ को ख़ुद लिखें। अगर आपको लिखना नहीं आता या आपको इस चीज़ की समझ नहीं है तो फिर आप किसी और से भी लिखवा सकते हैं, इसका कोई भी मसला नहीं है। इस तावीज़ को लिखने का जो बेस्ट टाइम टेबल है वो ये है कि आप कोई भी नमाज़ पढ़ के आएँ तो नमाज के फ़ौरन बाद इस तावीज़ को लिख लें, ये और भी ज़्यादा बेहतर रहेगा। अगर नमाज का टाइम नहीं है, आप इसे वैसे लिखना चाहते हैं, तो फिर आप घर पे ही 2 नफल नमाज पढ़ के अल्लाह ताला से दुआ मांग के कि अल्लाह ताला मैं इस काम के लिए ये तावीज़ लिख रहा हूँ, मेरा काम जल्द से जल्द पूरा हो जाए। जैसे ही आप नफल पढ़ के अल्लाह ताला से दुआ मांग के इस तावीज़ को लिखेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपका काम जल्द से जल्द हो जाएगा। और इस तावीज़ को लिखने से पहले आपने नहा धो के गुस्ल करके साफ़ सुथरे कपड़े पहन लेने हैं। वुज़ू करके फिर आपने इस तावीज़ को लिखना है। और जिस जगह पे आपने लिखना है वो जगह भी पाक साफ़ होनी चाहिए। इस चीज़ का आपने ख़ास ख्याल रखना है। जगह का पाक साफ़ होना और आपका पाक साफ़ होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और आपने इस तावीज़ को लिखते वक्त किसी से बात भी नहीं करनी। आपने अकेला बैठ के इस तावीज़ को लिखना है। और जो गैर मुस्लिम लोग मेरी वीडियो को देख रहे हैं वो इस तावीज़ को बस नहा के साफ़ सुथरे कपड़े पहन के उन्होंने इस तावीज़ को लिख लेना है। ठीक है। इस तावीज़ को लिखने के लिए आपको एक वाइट कागज़ चाहिए, बिल्कुल वाइट कागज़ हो, उसके ऊपर लाइनें कोई ना हो। और आपको एक ब्लैक मार्कर चाहिए। आपको कहीं से भी करीबी दुकान से ब्लैक मार्कर मिल जाएगा। अगर आपको ब्लैक मार्कर ना मिले तो फिर आप कोई भी पेन यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसकी स्याही ब्लैक ही होनी चाहिए, कोई और कलर ना हो। दोस्तों अक्सर लोगों के कमेंट्स आ रहे होते हैं कि हमारा काम नहीं हुआ। काम इसी वजह से नहीं होता कि आप वीडियो को पूरा नहीं देखते। वीडियो को पूरा देखें, स्किप ना करें, मेरी छोटी से छोटी चीज़ नोट करें, फॉलो करें, इसके ऊपर अमल करें। इंशाल्लाह ताला आपका काम 100% हो जाएगा। अगर आप वीडियो को स्किप कर देंगे फिर आपको कुछ चीज़ों का पता चलेगा, कुछ चीज़ों का पता नहीं चलेगा। तावीज़ तो आप लिख लेंगे, फिर आपका तावीज़ असर नहीं करेगा। इसलिए आप वीडियो को पूरा देखें। छोटी से छोटी चीज़ जैसे ही आप नोट करेंगे, इसके ऊपर अमल करेंगे, इंशाल्लाह ताला आपका काम 100% हो जाएगा। आपको मुझसे पूछने की दोबारा ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। नक्श को लिखने की चाल होती है, वो चाल भी मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। इसको लिखने का तरीका, इस्तेमाल करने का तरीका, सब कुछ आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। आपने वीडियो को पूरा देखना है, स्किप नहीं करना। इस तावीज़ को लिखने के लिए आपको इजाज़त की ज़रूरत पड़ेगी। इसकी इजाज़त के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट्स में इंशाल्लाह लिख दें, तो आपका काम इंशाल्लाह जल्द से जल्द हो जाएगा और इसी के साथ साथ आपको इजाज़त भी मिल जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद है आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा और कमेंट्स में भी इंशाल्लाह लिख दिया होगा, तो आपको इजाज़त मिल गई होगी। तो अब आप भी इस तावीज़ को लिख सकते हैं। तो आए मैं अब आपको लिखना बताता हूँ, आपने इस तावीज़ को कैसे लिखना है। दोस्तों सबसे पहले आपने वाइट कागज़ के ऊपर 16 खाने बनाने हैं, जैसे मैंने बनाए हुए हैं। उसके बाद फिर आपने सबसे ऊपर लिखना है 786, 7, 8 और फिर 6। उसके बाद फिर आपने यहाँ पे लिखना है इस खाने में। सबसे पहले आपने यहाँ पे लिखना है फिरौन,
اس کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے اس خانے میں نمرود. اس کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے اس خانے میں شداد. اس کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے اس خانے میں ابلیس. ٹھیک ہے، جیسے میں آپ کو لکھ کے بتا رہا ہوں آپ نے ایسے ہی تعویذ کو لکھنا ہے. آپ نے ایسے لائن کے حساب سے تعویذ کو نہیں لکھنا ورنہ آپ کا تعویذ اثر نہیں کرے گا. آپ نے پہلے اس خانے میں لکھنا ہے، پھر اس خانے میں، پھر اس خانے میں اور پھر اس خانے میں. یہ نقش کی چال ہوتی ہے، اسی چال کے حساب سے آپ نے تعویذ کو لکھنا ہے ورنہ آپ کا تعویذ بالکل اثر نہیں کرے گا. ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ دوبارہ لکھنا ہے شروع سے. اس خانے میں اب لکھنا ہے آپ نے فرعون. ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے اس خانے میں نمرود. اس کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے شداد. اس کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے اس خانے میں ابلیس. اس کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے اس خانے میں فرعون. اس کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے اس خانے میں نمرود. اس کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے اس خانے میں شداد. اس کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے اس خانے میں ابلیس. اس کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے اس خانے میں فرعون. اس کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے اس خانے میں نمرود. اس کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے اس خانے میں شداد. اس کے بعد پھر آپ نے یہاں لاسٹ میں لکھنا ہے ابلیس. ٹھیک ہے دوستو، اب یہ آپ کا نقش بالکل تیار ہے. اب آپ نے کرنا یہ ہے اس کے نیچے اپنا اور اپنے محبوب کا نام لکھنا ہے جس کے لیے آپ لکھ رہے ہیں. یہاں پہ آپ نے لکھنا ہے پہلے اپنا نام فلاں بن فلاں. الحب فلاں بنت فلاں. ٹھیک ہے دوستو، سب سے پہلے آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے اپنا نام. اپنے نام کے آگے پھر آپ نے بن لکھنا ہے. اگر کوئی لڑکا اس تعویذ کو لکھ رہا ہے لڑکی کے لیے پہلے اپنا نام لکھے گا پھر اپنے نام کے آگے بن لکھے گا. لڑکے کے نام کے آگے بن آتا ہے جہاں بھی لکھا جائے، لڑکی کے نام کے آگے بنت آتا ہوتا ہے. پہلے آپ نے اپنا نام لکھنا ہے، پھر بن لکھ کے پھر آپ نے اپنی ماں کا نام لکھ دینا ہے یہاں پہ. اس کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے الحب. الحب کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے اس لڑکی کا نام جس کے لیے آپ اس تعویذ کو لکھ رہے ہیں. اس لڑکی کا نام یہاں پہ لکھ کے اس کے بعد پھر آپ نے لڑکی کے نام کے آگے بنت لکھنا ہے. ٹھیک ہے، بنت کے بعد پھر آپ نے اس کی ماں کا نام لکھ دینا ہے یہاں پہ. اگر آپ کو اس کی ماں کا نام نہیں پتا تو پھر آپ نے ہوا لکھ دینا ہے یہاں پہ. ٹھیک ہے، سب سے پہلے یہاں پہ اپنا نام،
اپنے نام کے آگے بن لکھ کے، بن کے بعد پھر آپ نے اپنی ماں کا نام لکھ دینا ہے. اس کے بعد پھر آپ نے الہب لکھنا ہے. الہب کے بعد پھر آپ نے اس لڑکی کا نام لکھنا ہے. لڑکی کے نام کے آگے آپ نے بنت لکھنا ہے. بنت کے بعد پھر آپ نے اس کی ماں کا نام لکھ دینا ہے. ماں کا نام نہ پتا ہو تو ہوا لکھ سکتے ہیں آپ، پہلے میں نے بتا دیا ہے. ٹھیک ہے. تو دوستو اب یہ آپ کا نقش بالکل تیار ہے. اب آپ نے کرنا یہ ہے، اس تعویذ کو فولڈ کر لینا ہے. فولڈ کر کے آپ نے اس کو موم جامع کر لینا ہے، مطلب کسی بھی شاپر کے اندر آپ نے اس کو لپیٹ لینا ہے. شاپر کے اندر لپیٹ کے اس کے بعد پھر آپ نے اس تعویذ کو کسی گرم جگہ میں رکھنا ہے. مطلب اگر آپ کے گھر میں مٹی والا چولہا ہے تو آپ اس مٹی کے چولہے کے اندر تھوڑی سی مٹی کھود کے اس کے اندر اس تعویذ کو رکھ کے اوپر واپس مٹی دے دیں، تاکہ یہ تعویذ ہر وقت گرم رہے، گرمائش میں رہے. ٹھیک ہے. اگر آپ کے گھر میں مٹی والا چولہا نہیں ہے، لوہے والا چولہا ہے، تو پھر آپ اس کو اس کے اندر بھی رکھ سکتے ہیں. کسی تندور کے اندر بھی اس تعویذ کو رکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تاکہ یہ گرم رہے. تھوڑی سی ایسے مٹی ہٹا کے تعویذ اندر رکھ کے واپس اوپر مٹی دے دینی ہے آپ نے. اگر کوئی بھی چیز آپ کے گھر میں نہیں ہے تو پھر آپ کسی ایسی جگہ پہ اس کو دفن کریں جو جگہ ہر وقت گرم رہتی ہو. مطلب آپ اپنی چھت کے اوپر اس کو مٹی کھود کے اندر ڈال کے اوپر مٹی دے دیں، تاکہ چھت گرمیوں میں ویسے ہی بہت زیادہ گرم رہتی ہے. کوئی زمین ہے یا کوئی بھی جگہ ہے جو ہر وقت گرم رہتی ہو، اگر چولہے میں ڈال دیں گے تو یہ اور بھی زیادہ بہتر رہے گا. ورنہ آپ چھت کے اوپر یا کسی زمین کے اندر آپ اس تعویذ کو رکھ سکتے ہیں، وہ بھی گرم ہی رہتی ہے. تو یہی حل ہے پھر اس کا. تو دوستو یہ تھا اس تعویذ کو لکھنے کا طریقہ اور استعمال کرنے کا طریقہ. آپ نے اس تعویذ کو جہاں بھی رکھنا ہے وہ جگہ گرم ہونی چاہیے، ہر وقت گرم رہتی ہو وہ جگہ. بس یہ تھا اس تعویذ کو استعمال کرنے کا طریقہ. آپ نے جیسے ہی اس تعویذ کو دفن کرنا ہے مٹی کے اندر، آپ خود ہی دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی 2-3 دن کے اندر اندر آپ کا محبوب آپ سے محبت کرنے لگ جائے گا، آپ سے پیار کرنے لگ جائے گا. جس کے لیے آپ اس تعویذ کو لکھ رہے ہیں وہ آپ کے پیچھے مر مٹ جائے گا، سب کچھ چھوڑ دے گا آپ کے پیچھے. اپنے ماں باپ کو چھوڑ دے گا، اگر وہ شادی شدہ ہے لڑکی ہے وہ اپنے شوہر کو بھی چھوڑ دے گی آپ کی خاطر. بہت ہی طاقتور تعویذ ہے. آپ اس تعویذ کو لکھ کے استعمال کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کا کام 100% ہو جائے گا. لکھنے سے پہلے 100 بار سوچ لیں. بہت ہی طاقتور تعویذ ہے، میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا ہے. دوستو امید ہے آپ کو سب کچھ سمجھ آ گیا ہوگا. اگر کسی بھائی کو کسی بھی چیز کی سمجھ نہیں آتی تو وہ مجھ سے کمنٹس میں پوچھ سکتا ہے. میں کوشش کرتا ہوتا ہوں کہ کمنٹس میں جواب سب کو دیا کروں. پہلے تو آپ ویڈیو کو پورا دیکھیں، آپ کو سب کچھ سمجھ آ جائے گا. آپ کو مجھ سے پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. تو دوستو جس بھائی کا کام ہو جائے اس نے مجھے کمنٹس میں ضرور بتانا ہے کہ میرا کام ہو گیا، تاکہ مجھے خوشی ہوگی. اور جس بھائی کا کام نہ ہو اس نے بھی مجھے کمنٹس میں ضرور بتانا ہے کہ میرا کام نہیں ہوا. تو پھر میں ان کو دوبارہ بتاؤں گا، سمجھاؤں گا کہ ان سے کیا مسٹیک ہوئی ہے جس وجہ سے ان کا کام نہیں ہوا. جب وہ بھائی دوبارہ لکھیں گے تو انشاءاللہ تعالی ان کا کام دوبارہ 100% ہو جائے گا. تو دوستو امید ہے آپ کو ویڈیو بہت زیادہ اچھی لگی ہوگی. ویڈیو کو لائک کر دیں، اپنے دوستوں کو، اپنے رشتہ داروں کو بھی شیئر کر دیں، تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ ان کا کام بھی ہو جائے. تو دوستو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. دعاؤں میں یاد رکھنا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.